बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम समीना इमरान है। मैं एक एजुकेशनिस्ट हूँ। मेरा ताल्लुक़ पिछले 33 साल से बच्चों और बच्चियों से रहता है, पेरेंट्स से रहता है, टीचर्स के साथ रहता है और मैं उनके मसाइल को पेरेंट्स के साथ डिस्कस करना पसंद करती हूँ। मेरा आज का टॉपिक है कि बच्चियों के रिश्ते सोच समझ के करें, बच्चियों को बोझ ना समझें। ये एक बहुत तकलीफ़देह टॉपिक है, लेकिन अगर वालिदैन मेरी इस बात को समझ जाएँगे और इस पे अमल करेंगे तो वो वाक़यात जो पिछले काफ़ी दिनों से हम यूट्यूब पर और टिकटॉक पर देख रहे हैं और टीवी में हम देख रहे हैं, जिसमें सबसे तकलीफ़देह वाक़या तो ज़ारा कत्ल केस था, जिसमें सगी खाला ने उसके गले पे छुरी फेरी और उसकी खालाज़ाद बहनों ने, एक ने टाँगें पकड़ी, एक ने हाथ पकड़े, फिर उसको ज़िबा किया, इंजेक्शन लगाया। इतने तकलीफ़देह प्रोसेस से वो गुज़री और फिर वो बेचारी फ़ौत हो गई। छोटा-सा उसका बच्चा था जो सामने ये सारा कुछ देखता रहा। एक ये कत्ल केस है। दूसरा कत्ल केस जो है मुल्तान में एक प्रेग्नेंट लड़की को जिसको कत्ल किया गया, उसी की अपनी बरादरी के लोग थे, उसके खामद ने, उस खामद की माँ ने और उसके घर वालों ने मिल के उस बेचारी बच्ची को जो कि प्रेग्नेंट थी 6 महीने की, उसको उन्होंने मार दिया। एक तीसरा केस मैं देख रही थी कि एक बाप जो है वो अपनी फरियाद कर रहा है कि मेरी बेटी को पहले उन्होंने मारा, मुझे जब फ़ोन आया मैं गया, मैंने सुना कि वो उसको मार रहे हैं और मेरे सामने उसका शौहर जो था उसको गाड़ी में डालकर ले गया। मेरा सवाल ये है कि जब उसका शौहर मार रहा था तो आप वहाँ खड़े क्या कर रहे थे? आप बाप थे ना, आपके साथ रिश्तेदार भी आप लेके गए थे। फिर जब वो गाड़ी में डाला था और गाड़ी में डाल के ले जाके उसने मार दिया आपकी बेटी को, आपने उसको रोका क्यों नहीं? उसका हाथ क्यों नहीं पकड़ा? ये वो पॉइंट्स हैं जो आज हमने डिस्कस करने हैं। पेरेंट्स, मेरी आपसे ये बड़ी मैं रिस्पेक्टफुली आपसे रिक्वेस्ट कर रही हूँ कि जब आप बच्चियों के रिश्ते करते हैं, तो हमारे पाकिस्तान में ज़्यादातर पंजाब में और खैबर पख्तूनख्वा में भी और सिंध में भी इस चीज़ को बहुत पेरेंट्स इस चीज़ को अहमियत देते हैं कि ख़ानदान में ही रिश्ते हो जाएँ। चाहे लड़की कितनी पढ़ी लिखी है, कितनी खूबसूरत है, कितनी समझदार है, अगर ख़ानदान में कोई फर्स्ट कज़न या सेकंड कज़न, चाहे वो मैट्रिक पास ही है, पेरेंट्स का की एक सोच है जो हमारे बुज़ुर्गों की भी सोच थी और अभी भी पेरेंट्स की ये सोच है कि चलो हम जानते तो हैं ना, हमारे जानने वालों में रिश्ता हो जाए तो अच्छा है, ये ख़ानदान का बच्चा है, मार के फेंकेगा तो छाँव में फेंकेगा। खुदा के लिए इन चीज़ों की इस्लाम में कोई अहमियत नहीं है। कहीं पर भी हदीस में ये नहीं आ रहा कि ख़ानदान में एक बुरा लड़का है, आपकी बहन का बेटा बहुत बुरा है, फिर भी उसको रिश्ता दे दें, क्योंकि वो अपना है, मार के फेंकेगा तो छाँव में फेंकेगा। इस नज़रिए को अब आप ख़त्म कर दें। मेरा ताल्लुक़ एक बहुत बड़ी फ़ैमिली से है और हमारे ख़ानदान में कई लड़कियाँ हैं जिनके रिश्ते हुए, उन सब के तजुर्बात को मैंने काउंट किया जब मैंने ये तमाम वीडियोज़ को मैंने सर्च किया, तमाम शवाहिद को मैंने जब नोट किया, तो मैंने एक ही कंक्लूज़न निकाला कि पेरेंट्स ऐसा क्यों सोचते हैं कि बच्चियों के रिश्ते जी जानने वालों में करें, ख़ानदान में करें, हम उनको जानते तो हैं ना, एटलीस्ट ऐसा कुछ नहीं होता। देखिए ना, ये सगी खाला ही थी जिसने गला काटा, रहम आया? वो आपकी बहन की बेटी थी ना जिसके साथ आप ये कर रहे थे। वो आपकी फर्स्ट कज़िन्स ही थी जिन्होंने आपकी टाँगें पकड़ी। आप देखें मुल्तान के जो केस है, प्रेग्नेंट लड़की को जो मार दिया, फिर एक और केस जो मैं सुन रही हूँ कि उसके बाप ने जो है देखा कि उसकी बेटी को मारे, वो फिर भी नहीं लेके गया। क्यों नहीं लेके गया? कि मेरी बेटी को कहीं तलाक ना हो जाए। तलाक से क्यों डरते हैं आपको? आपको तलाक से नहीं डरना चाहिए। क्या आपके लिए ये बेहतर है कि आपकी बच्ची मर जाए? इसका मतलब है कि आप खुद सबसे बड़े ज़ालिम हैं। आपको पता था कि आपकी बच्ची के साथ ये ज़ुल्म हो रहा है। आखिर अगर ख़ानदान का आपको पता है तो इतना तो पता होना चाहिए कि आपकी बच्चियों के साथ ज़ुल्म कौन कर रहा है। आपकी बच्चियाँ अगर कह भी रही हैं ना कि हम खुश हैं, तो आप माँ-बाप हैं, सारी ज़िंदगी पाला है आपने बच्चियों को, आपको नहीं पता चल रहा कि आपकी बच्चियों पे ज़ुल्म हो रहा है। आपको नहीं पता चल रहा कि आपकी बेटी सेहतमंद है और अगर उसकी सेहत अब शादी के बाद डाउन हो रही है या उसकी आँखों पे हलके पड़ रहे हैं या वो गहरी सोच में वो चली जाती है या वो आपके घर में आके भी परेशान फिर रही है या उसको पीछे के फ़ोन जो हैं वो उसको दहशत ज़दा कर रहे हैं, आप क्यों नहीं सोचते? बाद में जब बेटियाँ मर जाती हैं, कत्ल हो जाती हैं, फिर कैमरामैन भी चले जाते हैं, रिपोर्टर्स भी चले जाते हैं, फिर आप बढ़-चढ़ के बयान दे रहे होते हैं, हमारी बेटी के साथ ये ज़ुल्म हुआ, आप खुद मुजरिम हैं। ऐसे वालिदैन जो बेटियों के सिर्फ़ ये सोच के ख़ानदान में या नज़दीकी लोगों में या बरादरी में रिश्ते कर देते हैं कि ये हमारे जानने वाले हैं, कोई बात हुई तो हम रोब डाल लेंगे
او ہاں اپنا ہی لڑکا ہے، ہم اس کو 2 تھپڑ بھی مار لیں گے تو بولے گا نہیں۔ یہ نظریہ غلط ہے۔ بچیاں جو آج کل آپ دیکھیں ہر روز یوٹیوب پہ ایک خبر لگی ہوئی ہوتی ہے، ہر روز ٹک ٹاک پہ ایک خبر لگی ہوئی ہوتی ہے۔ آپ نے کبھی نوٹ کیا ہے کہ لڑکیاں دھڑا دھڑ قتل ہو رہی ہیں، کسی کو جلا رہی ہیں، کسی کو قتل کر رہی ہیں، کسی کو آرام سے دریا میں پھینک دیں گے، چلتی نہر میں جی اسکوٹر سے اتارا اور دھکا دے دیا، ساتھ ہی بچوں کو بھی دھکا دیا۔ یہ کتنا بڑا ظلم ہے، اور اس ظلم میں بچی کے والدین برابر کے شریک ہیں۔ میرا آپ کو یہ مشورہ ہے کہ جب آپ کی بچی کا کوئی رشتہ آتا ہے، سب سے پہلے آپ اس بچے کا گھر، اس کے گھر والوں کا ایڈریس اور پچھلا ایڈریس وہ سارا معلوم کریں، بچے کی نوکری پتہ کریں، وہ کہاں بزنس کرتا ہے، کہاں جاب کرتا ہے اور کن دوستوں سے ملتا ہے، اس کے محلے والے سے پوچھے کہ یہ اتنے سال سے یہاں رہ رہے ہیں، آپ کو کوئی شکایت تو نہیں، کبھی ان کی کوئی ایسی ویسی بات تو نہیں پتہ چلی؟ اور اگر رشتے والے اس چیز کو مائنڈ کرتے ہیں تو آپ نہ کریں رشتہ، اتنی کیا بڑی بات ہے؟ دیکھیں نا، اللہ تعالیٰ جو ہے دعائیں سننے والا ہے، اور بیٹیوں کے اوپر تو ویسے ہی اللہ تعالیٰ کرم کرتا ہے، ماں باپ ویسے ہی جنتی ہوتے ہیں، تو پھر آپ بیٹیوں کو بوجھ کیوں سمجھیں؟ زبردستی بیٹیوں کی برادری میں رشتے کیوں کرتے ہیں جب آپ کو پتا ہے کہ یہ اس بچے کا کیلیبر آپ کی بیٹی کے برابر نہیں ہے؟ جب آپ کو پتا ہے کہ میری بہن کی طبیعت سخت ہے یا میرے بھائی کی طبیعت سخت ہے، تو آپ رشتے کیوں کر رہے ہیں؟ جب آپ آنکھوں دیکھی مکھی آپ کیوں نگل رہے ہیں؟ میں جب ان لڑکیوں کی خبریں دیکھتی ہوں مجھے اتنی تکلیف ہوتی ہے۔ ایک دن ایک میری اسٹوڈنٹ نے مجھے فون کر کے کہا کہ آپ نے یہ خبر دیکھی ہے میڈم، میں تو ڈر گئی ہوں، میں تو اب شادی ہی نہیں کروں گی، کیا پتا میرے ساتھ بھی یہ ہو۔ بچیوں کے اندر یہ خوف پھیلانے والے والدین خود ہیں۔ آپ اپنی بچیوں کو خدا کے لیے بوجھ نہ سمجھیں، ان کو پڑھنے دیں، ان کو اپنا فیوچر بنانے دیں۔ اگر کوئی پارلر کھولنا چاہتی ہے تو کھولنے دیں، کوکنگ کلاسز لینا چاہتی ہے تو لینے دیں، ان کو اپنی زندگی انجوائے کرنے دیں۔ میرے والد صاحب مرحوم کہتے ہوتے تھے کہ ہم ڈھیر ساری بہنیں تھے، وہ کہتے ہوتے تھے میری بیٹیاں میرے گھر میں سارے شوق پورے کریں، اچھے سے اچھا کھانا کھلایا انہوں نے، اچھے سے اچھے لباس کی انہوں نے اجازت دی، نماز روزہ سکھایا ہمیں، اور وہ یہ کہتے تھے کہ بیٹیوں کے نصیب کا پتہ نہیں ہوتا، میرے گھر میں وہ سارے شوق پورے کریں۔ الحمدللہ ساری بہنیں خوشحال ہیں، صاحب جائیداد ہیں، صاحب اولاد ہیں، اور ہم 30 سال ہو گئے میرے والد صاحب کو فوت ہوئے، ہم ساری بہنیں روزانہ پڑھ کے ان کو بخشتے ہیں کہ ہمارے والد نے ہمیں اتنا سکھی رکھا، تو آپ بھی اپنی بیٹیوں کو سکھی رکھیں۔ آپ کیوں ایسے رشتے کرتے ہیں؟ میرا پوائنٹ آف ویو یہ ہے کہ بچیوں کے جو رشتے آتے ہیں ان کے اوپر آپ غور و فکر کریں، ان کی اچھی طرح انویسٹیگیشن کریں، لڑکے سے بار بار بات چیت کریں، پتہ چلے بہت زیادہ اچھے لوگ جو بڑے ویل سیٹلڈ ہوتے ہیں، بڑے ان کے اندر اتنے نفسیاتی مسائل ہوتے ہیں کہ جب آپ ان سے بار بار ملیں گے تو آپ کو پتہ چلے گا کہ جو بہت زیادہ خوبصورت نوجوان آپ کو نظر آ رہا ہے، امیر بھی ہے، اس کے اتنے نفسیاتی مسائل ہیں کہ وہ اپنے گھر میں فلاں نوکر کو بھی مارا ہے تو بہن بھائیوں کو بھی مارا ہے تو اس کے مارا، کیا آپ کی بیٹی کو نہیں مارے گا وہ؟ اس وقت جو تکلیف آپ کی بیٹی نے برداشت کرنی ہے، جو آپ نے برداشت کرنی ہے، میرا آپ کو مشورہ یہ ہے کہ آپ جب اپنی بیٹیوں کا رشتہ کریں تو سوچ سمجھ کے کریں، کوئی ضرورت نہیں جلدی کرنے کی، کوئی ضرورت نہیں ہے آپ کو بیٹیوں کو بوجھ سمجھنے کی۔ اگر بیٹیاں پڑھ رہی ہیں تو ان کو پڑھ لینے دیں، اپنی زندگی ان کو جی لینے دیں، اور ان سے پوچھ کے رشتے کریں، ان کی کیا مرضی ہے، ان کا کیا دل ہے۔ ایک شخص جو امیر بھی ہے، خوبصورت بھی ہے، اگر آپ کی بیٹی کو پسند نہیں ہے تو اس نے کیا زندگی گزارنی ہوتا ہے؟ ہاں سمجھائیں ضرور، بچے چونکہ نادان ہوتے ہیں، آپ ان کو مشورے ضرور دیں، لیکن ان کو فورس مت کریں۔ آپ ان کو یہ مت کہیں کہ ماں باپ کی عزت کا خیال رکھو اور اب مر کے ہی گھر واپس آنا، بیٹی ہم نے تمہیں رخصت کیا، ہماری عزت کا خیال رکھنا، باپ کی داڑھی کا خیال رکھنا۔ ہمارے مذہب میں ان چیزوں کی کوئی اہمیت نہیں ہے، بالکل کوئی اہمیت نہیں ہے۔ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بھی اپنی بیٹی حضرت فاطمہ کے گھر جاتے تھے، اور ہر طریقے سے وہ اس چیز کو سمجھتے تھے کہ کیا میری بیٹی وہاں خوش ہے، حالانکہ چچا زاد بھائی تھے نا حضرت علی، لیکن پھر بھی وہ فاطمہ سے پوچھتے تھے کہ فاطمہ کیا تم خوش ہو، کیا علی تمہارے ساتھ اچھا سلوک کرتے ہیں، حالانکہ وہ سب کچھ جانتے تھے، لیکن انہوں نے ہمیں یہ سبق دیا ہے کہ بیٹیوں کو بوجھ نہ سمجھیں اور ان کے رشتے سوچ سمجھ کے کریں، چاہے آپ برادری میں کریں، چاہے خاندان میں کریں، چاہے خاندان سے باہر کریں۔ خاندان سے باہر بھی کوئی برے لوگ نہیں ہوتے، وہ بھی بڑے اچھے لوگ ہوتے ہیں، اور خاندان کے اندر بھی اچھے لوگ ہو سکتے ہیں۔ میں یہ نہیں کہہ رہی کہ خاندان میں رشتے نہ کریں، اگر خاندان میں اچھے لوگ ہیں، آپ اچھی طرح جانتے ہیں،
آپ اچھی طرح ان کو انویسٹیگیٹ کر چکے ہیں تو کر دیں رشتہ، اس میں کوئی حرج نہیں، لیکن بیٹیوں کو بوجھ نہ سمجھیں اور ان کی جلدی جلدی شادی کرنے کی کوشش نہ کریں یہ سوچ کے میں اب بوڑھا ہو گیا ہوں، پتہ نہیں میری کب موت آ جائے، میں ریٹائر ہو گیا ہوں، پتہ نہیں میں جیتا ہوں یا نہیں تو میں جلدی جلدی ان کی شادیاں کر دوں، اتنی جلدی نہ کریں۔ اگر بیٹی نے پڑھ لیا ہے، وہ اپنی خوشی سے کہہ رہی ہے کہ کر دیں، تو اچھی طرح انویسٹیگیٹ کر کے اپنی بیٹی کی شادی کریں، اور اگر وہ پڑھنا چاہ رہی ہے یا کوئی جاب کرنا چاہ رہی ہے تو اس کو کرنے دیں۔ بیٹیوں کو آپ جتنا سکون گھر میں دیں گے نا، وہ اتنی براڈ مائنڈڈ ہوں گی، وہ اتنی انٹیلیجنٹ، ان کی انٹیلیجنس اتنی جو ہے وہ گرو کرے گی، ان کو سمجھ آئے گی کہ ہم نے زندگی کیسے گزارنی ہے۔ اگر آپ گھر میں ہی ان کو ٹینشن دیتے رہیں گے، شادی بھی ان کی ٹینشن میں کریں گے، وہ ساری زندگی بے سکون ہی رہیں گی، پھر وہ آپ کو کبھی دعا نہیں دے سکیں گی۔ تو بیٹیوں کو پیار سے رکھیں اور پیار سے رخصت کریں۔ بہت بہت شکریہ۔